अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो लेक्चर में हम ख्वाजा हैदर अली आतिश के कलाम का मुफस्सिल हम जायज़ा लेंगे। और जैसा कि आपके इल्म में है कि 11वीं जमात हो चाहे 12वीं जमात हो चाहे डिग्री क्लासेस हों, शुराए कराम के कलाम पर तबसरा एक लाजमी सवाल की हैसियत रखता है। मैं हूं मोहम्मद रईस और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दरसी उर्दू। ख्वाजा हैदर अली आतिश। सबसे पहले हम तारुफ देखते हैं कि ख्वाजा हैदर अली आतिश। अब यहाँ पर एक बात याद रखिएगा कि लफ्ज़ आतिश भी इसका तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त है और आतिश भी, लेकिन अब ज़्यादातर जो हमारे यहाँ आम है वो आतिश ही है, तो हम इसी ही को अपना लेते हैं। लेकिन आतिश भी जो है आतिश वो भी सही है। तो ख्वाजा हैदर अली आतिश ने 1764 में एक सूफ़ी घराने में आँख खोली। वालिद की अचानक वफ़ात के सबब तालीम का सिलसिला भी अधूरा छोड़ना पड़ा, लेकिन बाद में ज़ाती कोशिशों और मुताले से इस कमी को पूरा किया। तलवारबाजी में भी मलका हासिल था। ये वो दौर है। अच्छा, यहाँ पर आप देखिएगा, ये मलका काबिलियत के मायनों में आता है, लेकिन अगर हम पढ़ें मलिका तो ये क्वीन वाला हो जाएगा। तो ये काबिलियत सलाहियत के मायनों में है, तो ये मलका पढ़ा जाएगा। तो ये वो दौर है जब दिल्ली और लखनऊ की मुसाबकत हद दर्जे बढ़ गई थी और अहले लखनऊ रंगे दिल्ली से जुदा होने के लिए ज़ुबान बयान और मज़ामीन में तब्दीली की शऊरी कोशिशें कर रहे थे। जैसे कि आपके इल्म में होगा कि ये दो स्कूल ऑफ थॉट बन गए थे। एक अहले लखनऊ थे, वो शुराए कराम थे, इनका ताल्लुक़ लखनऊ से था, और दूसरी तरफ वो शुराए कराम थे, इनका ताल्लुक़ दिल्ली से था। अब इनके दरमियान जो इस कशमकश ने जो है वो एक अदबियत से बढ़कर या एक अदबी इख्तिलाफ राय से बढ़कर खासी हद तक जो है एक असबियत की जो है वो शक्ल इख्तियार कर ली थी। ये उसी तरफ इशारा है। तो ज़ुबान और बयान के इस मार्के के नतीजे में जन्म लेने वाली तर्ज जदीद के सरखेल नासिख थे, यानी रूह रवाज जो थे वो नासिख थे। इस तर्ज जदीद में खारजियत और मसनूइयत गालिब थी। यानी लखनऊ के अंदर ज़्यादातर जो है, अगर महबूब की बात करते हैं तो उसमें ज़्यादातर तवज्जो जो मरकूज़ रखी जाती है वो महबूब के सरापे में। लेकिन दहलवी अगर शायरी की बात करें तो वहाँ पर हकीकतन जो जज्बात होते हैं वो पाकीज़गी का पैरहन पहन कर नमूदार होते हैं, और उसमें हमें एक असलियत, एक सादगी और एक हकीकतन हम कह सकते हैं कि मोहब्बत का जो खालिस रूप होता है वो हमें नज़र आता है। तो इस तर्ज जदीद में खारजियत और मसनूइयत गालिब थी और दिली जज्बात और सच्चा इश्क दूर दूर तक नज़र नहीं आते थे। फ़कत ज़ाहिरी हुस्न ही को मरकज़ बयान की हैसियत हासिल थी। लखनऊ के इस मसनूई माहौल में आतिश का कलाम ही असल दिली जज्बात की हिद्दत और उर्दू शायरी की कदीम रिवायतों के साँचे में ढला नज़र आता है। अगरचे आतिश भी इब्तिदा में इस तर्ज जदीद के तूफ़ान में बह गए थे, लेकिन जल्द ही सच्ची शायरी की तरफ लौट आए। इसी जज्बा और एहसास और ज़िंदगी से कशीद जिंदा तजर्बों और सादा गोई पर मबनी शायरी ही ने उनको उर्दू शायरी में हयात जावेद अता कर दी है। हिला दें दिल न क्यों कर शेर आतिश, सफ़ा बंदिश है मानी खूबसूरत। खुसूसियात कलाम की बात करते हैं तो आतिश के कलाम की नुमायाँ खुसूसियात दर्ज झैल हैं। पहले देखिए, हमने जो यहाँ पर हमारी हेडिंग है वो तर्जुमानी है इश्क। शायरी के बदन में रूह उस वक्त ही समाती है जब इसमें सच्चे इश्क का लहू दौड़ता है। आतिश के यहाँ कैफियात इश्क में बला की कैफो सरमस्ती बसी हुई है। मीर की शायरी हिज्र की शायरी और आतिश की शायरी विस्ल की शायरी है। मीर दिल्ली की तबाही के चश्मदीद गवाह हैं और इसीलिए दर्द व कर्ब की फ़ज़ा में सांस लेते नजर आते हैं। आतिश लखनऊ की तहजीब को ऐशो इशरत की गोद में आखिरी सांसें लेते हुए देखते हैं और ख़ुद भी वस्लो इंबिसात के गीत गाते हैं। आतिश का महबूब उर्दू शायरी का रिवायती महबूब नहीं है, बल्कि गोश्त पोस्ट की बनी एक पाकीज़ा औरत है। अब देखिए, यहाँ पर अशार आपको काफ़ी सारे दिए हुए हैं। हमने जो मुख्तलिफ शुराए कराम के कलाम का जायज़ा लिया गुज़िश्ता वीडियोस में, कई वीडियोस में, तो मैंने उस वक्त भी आपके गोश गुजार किया था कि कोशिश कीजिए कि जब आप किसी एक ख़ास नुमायाँ खूबी की बात करते हैं किसी शायर की,
تو اس میں مثال میں آپ کم از کم 2 اشعار ضرور لکھیے. 2 سے زیادہ لکھ سکتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن کم از کم 2 ضرور لکھیے. تو یہاں زیادہ دینے کا مقصد یہی ہے کہ ان میں سے جو آپ کو زیادہ اچھے لگتے ہیں، جو زیادہ آپ کو آسان لگتے ہیں، انہیں یاد کرنے کی کوشش کیجیے. تو کسی کا ہو رہے آتش، کسی کو کر رکھے اپنا، 2 روزہ زیست کو انسان نہ رائے گا کاٹے. ٹھہرے نہ پھر جو راہ میں تیری نکل چلے، شل ہو گئے جو پاؤں تو ہم سر کے بل چلے. قید نقاب و قید حیا و حجاب و شرم، یوسف ہمارا رکھتا ہے زندہ نہیں نہیں. جب دیکھیے کچھ اور ہی عالم ہے تمہارا، ہر بار عجب رنگ ہے، ہر بار عجب روپ. ہمیشہ فکر سے یا عاشقانہ شعر ڈھلتے ہیں، زباں کو اپنی بس ایک حسن کا افسانہ آتا ہے. دوسری دیکھیے ہمارے پاس جو ہیڈنگ ہے، ندرت ادا، یعنی ادا کا بیان کرنے کا ایک منفرد انداز. آتش کی شاعری ندرت ادا کا عالیشان نمونہ ہے. انسانی جذبوں کی یکسانیت کو بھی اپنی ادائے نو سے ایک نئے اور متاثر کن احساس کی زبان دے دیتے ہیں، اور قاری اس کی مٹھاس ہمیشہ اپنے دل میں محسوس کرتا رہتا ہے. کسی نے مول نہ پوچھا دل شکستہ کا، کوئی خرید کے ٹوٹا پیالہ کیا کرتا. پیامبر نہ میسر ہوا تو خوب ہوا، زبان غیر سے کیا شرح آرزو کرتے. اس کا دیکھیے اگلی ہماری ہیڈنگ ہے بے مثل مطلع. مثال ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی. تو کسی بھی غزل میں عموماً مطلع ہی واحد قافیہ بند شعر ہوتا ہے، لہذا اس کا خوب سے خوب تر ہونا بھی انتہائی ضروری ہے، کیونکہ یہ غزل کے تعارف کی حیثیت رکھتا ہے. آتش کی غزلوں کے اکثر مطلع نہ صرف انتہائی خوبصورت ہیں، بلکہ غزل کی مجموعی فضا کے ترجمان بھی ہیں. دیکھیے کتنے خوبصورت ہیں یہ کہ سن تو سہی جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا، مگر اس کو فریب نرگ سے مستانہ آتا ہے، الٹتی ہیں صفے گردش میں جب پیمانہ آتا ہے. دل چھٹ کے جہاں سے گول کی منزل میں رہ گیا، کیسا رفیق ساتھ سے مشکل میں رہ گیا. بیمار عشق رنج و محن سے نکل گیا، بیچارہ منہ چھپا کے کفن سے نکل گیا. ایک دن فرصت جو میں برگشتہ قسمت مانگتا، دیدہ تر نوح کے طوفان کی رخصت مانگتا. ایک دن فرصت جو میں برگشتہ قسمت مانگتا، دیدہ تر نوح کے طوفان کی رخصت مانگتا. چلی ہے ایسی زمانے کی کچھ ہوا الٹی، کہ سیدھی بات سمجھتے ہیں آشنا الٹی. آتش کی زبان. آتش نے اپنی شاعری میں الفاظ کو اسی طرح برتا ہے جیسا وہ زبان کو سنتے اور بولتے تھے. وہ ناسک کی طرح قواعد زبان کے آہنی اصول طے کر کے زبان کے استعمال سے پرہیز کرتے ہیں، کیونکہ اس سے زبان کی فطری خوبصورتی دب کر رہ جاتی ہے. آتش اردو زبان کے وجود اور اس کی شناخت کو تسلیم کرتے ہیں، اور اس کے مزاج اور تلفظ کے مطابق ہی عام بول چال کی زبان اور روزمرہ و محاورہ کو اپنے فطری حسن کے ساتھ اپنی شاعری کا حصہ بناتے ہیں. دیکھیں یہ ایک لسانیات کے حوالے سے ایک اصول یاد رکھیے کہ جب ایک زبان کا لفظ دوسری زبان میں جاتا ہے اور اگر وہ زبان اس لفظ کو اپنا حصہ بنا لیتی ہے اور اس میں کچھ تبدیلی کر دیتی ہے، چاہے وہ تلفظ کی ہو، بعض اوقات لکھنے میں کچھ فرق آ جاتا ہے، تو یہ ایک لسانیات کا ایک مسلمہ اصول کی حیثیت رکھتا ہے. لیکن ابتدا میں جو ہے اس حوالے سے جو بڑے سخت مزاج کے اور روایت پسند جو شعراء تھے یا ماہر لسانیات تھے، ان کے اس حوالے سے بڑی ہی جو ہے وہ ریزرویشنز ہوا کرتی تھی. لیکن یاد رکھیں کہ اب یہ ایک بہت عام سی بات ہے اور ہر زبان میں ایسا ہوتا ہے. اب آپ دیکھیے اردو میں جیسے انگریزی کا لفظ اکیڈمی ہے، اس کو ہم نے اکادمی اردو کے رنگ ڈھنگ میں ہم نے اسے ڈھال لیا ہے. اسی طرح سے دیکھیے انگریزی کا لفظ سیلڈ وہ سلاد کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے. انگریزی کا لفظ بوٹل وہ ہمارے پاس بوتل کی صورت میں جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. انگریزی کا لفظ لینٹن اب ہمارے یہاں لالٹین کی صورت میں موجود ہے. لیکن جب آپ یہ اردو والا ورژن آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ لفظ حقیقتاً اردو کا ہے. تو یہ بھی کسی زبان کی خوبصورتی ہوتی ہے
کہ وہ کسی دوسری زبان کے، کسی غیر زبان کے الفاظ کو اپنے ذخیرہ الفاظ میں اس طرح سمو لے اور اس طرح اس کی تلاش خراش کر کے اپنا بنا لے کہ وہ سننے سے، بولنے سے، لکھنے سے اسی کا ایک حصہ نظر آئے۔ تو اب دیکھیے اس حوالے سے آتش بہت آگے آنے والے وقت کو دیکھ رہے تھے، انہوں نے ابتدا ہی میں اس انداز کو اپنا لیا تھا۔ تو لفظ بیگم ترکی میں پیش کے ساتھ یعنی بیگم ہے، لیکن آتش نے اسے اردو تلفظ کے مطابق بیگم ہی استعمال کیا ہے۔ اسی طرح جو ہمارے پاس اگلا لفظ ہے وہ ہے مشایت۔ تو مشایت کے بجائے انہوں نے لفظ مشیت استعمال کیا ہے، اور جس سے کہ بالکل ہم اردو میں اب اس لفظ کو اسی انداز سے لکھتے بھی ہیں اور بولتے بھی ہیں۔ اب یہ شعر ملاحظہ کیجیے کہ عاشق کا جنازہ ہے ملا راہ میں پیارے، تو بھی تو مشیت کوئی دو گام کیے جا۔ تو مشیت اصل میں پیدل چلنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ تو آتش نے، اب دیکھیے کہتے ہیں آگے کہ آتش نے ناسک کے برعکس ہندی اصل الفاظ کا استعمال بھی ترک نہیں کیا۔ اب جیسے کہ ہم سب کے علم میں ہے کہ اردو زبان بہت ساری زبانوں کے اشتراک کا نتیجہ ہے، ہندی کا بھی اس میں بہت بڑا حصہ ہے۔ تو آتش نے جو ہے ناسک کے برعکس، ناسک نے تو خیر اپنے آپ کو بہت محدود کر لیا تھا کہ مخصوص فارسی کے الفاظ استعمال کرنے ہیں یا عربی کی طرف زیادہ جو ہے ان کا رجحان تھا، لیکن انہوں نے ہندی کے الفاظ بھی آتش نے استعمال کیے۔ چند مثالیں دیکھیے، جیسے وہاں بے اجل وہاں ایک دو ہر رات مر جاتا رہا۔ اب دیکھیے یہاں کا ایک مثال دیکھیے جس میں یہاں کا استعمال کیا گیا ہے، روح جنت کو گئی جسم گلیاں رہ گیا۔ اب لفظ ٹٹ پونجیے دیکھیے، اب کریں ٹٹ پونجیے گرم اپنی دکانداری، ٹھیک رہیں دو ٹھیک رہے ہیں بھیگ کے دیدار کے لیے۔ تو یہ الفاظ خالصتاً ان کا تعلق جو ہے وہ ہندی زبان سے ہے، لیکن آتش نے ان کو بہت خوبصورتی سے اپنی شاعری کا حصہ بنایا ہے۔ اگلی ہیڈنگ دیکھیے کہ محاورات کا استعمال۔ محاورات کا زیور زبان کی دلہن کو چار چاند لگا دیتا ہے۔ محاورات کسی بھی زبان کی صدیوں پر محیط تہذیبی، ثقافتی اور تاریخی ارتقاء کی کہانی بھی سناتے ہیں۔ آتش نے بھی اپنے اشعار میں محاورات کے یہ نگینے خوب ٹاکے ہیں۔ مثلا اب دیکھیے محاورہ پاؤں ٹوٹنا، اب اس کو انہوں نے اپنے شعر میں، اپنے مصرع میں کس طرح سے باندھا ہے کہ پاؤں ٹوٹے تیرے اے عمر رواں، پھولے نہ سمانا ایک محاورہ ہے کہ یاسمی باغ میں پھولے نہ سمائی ہوتی، مردے اکھیڑنا چپ رہی ہے بس نگور کے مردے اکھیڑیے، گھی کے چراغ چلانا، گھی کے چراغ تور کے اوپر جلاؤں میں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے محاورات کو اپنے اشعار کا ایک حصہ بنایا ہے، لیکن اتنی خوبصورتی سے کہ کہیں پر بھی ہمیں مصنوعیت یا روکھا پن نظر نہیں آتا۔ تصوف، اب دیکھیے شعرائے لکھنؤ میں تصوف ناپید ہے، لیکن آتش نے گہری وابستگی رکھتے ہوئے لکھنؤ کے، بلکہ جس ہم نے شروع میں بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ جو اسکول آف تھاٹ ہمارے پاس ہے لکھنؤ کا، اس کے نمائندہ شاعر کہلاتے ہیں۔ اس کے باوجود بھی یہ واحد شاعر ہیں جن کا تعلق لکھنؤ سے، لیکن ان کے کلام میں تصوف کی گہری فکر ہمیں معجزن نظر آتی ہے، اس کا ایک حصہ بنی نظر آتی ہے۔ تو آتش کی شاعری میں جہاں سچے جذبات کی عکاسی ہوتی ہے، وہیں گہری فکر بھی تصوف کے پاکیزہ پیراہن میں موجود ہے۔ آتش تصوف کی راہ میں خواجہ میر درد کی راہ پر چلتے نظر آتے ہیں۔ ان کی شاعری میں صوفیانہ ہو مابعد الطبیعاتی اصطلاحات کثرت سے استعمال ہوئی ہیں۔ مابعد الطبیعات یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات، اس کی صفات کے بارے میں جو علم ہے، اس کے بارے میں جو نظریات ہیں، تو اصطلاحات کثرت سے استعمال ہوئی ہیں۔ خدا، کائنات و انسان کے مسائل اور ان کے باہمی روابط کو آتش نے گہرے فکری انداز سے پیش کیا ہے۔ تصوف شعرائے دلی کے کلام میں تو جزو لا ینفک کی حیثیت سے تھا، لیکن شعرائے لکھنؤ کے کلام میں ناپید تھا۔ صرف آتش ہی کے کلام میں یہ چراغ جلتا نظر آتا ہے۔ اب آپ کچھ اشعار دیکھیے، اس میں تصوف کی کس قدر گہری فکر ہمیں نمایاں نظر آتی ہے، اور بہت متاثر کن انداز سے کہ جسم خاکی کے تلے جسم مثالی بھی ہے، ایک قبا اور بھی ہم زیر قبا رکھتے ہیں، ایذا میں روح ہے تنے خانہ خراب سے،
पाए समंद उलझा हुआ है रकाब से। मारिफत में तेरी ज़ाते पाक के उड़ते हैं होशो हवास इदराक के। चारों तरफ से सूरते जाना हो जलवागर, दिल साफ हो तेरा तो है आईना खाना क्या। बेनियाजी और फ़क्र व दरवेशी। हर तख्लीक अपने तख्लीककार की शख्सियत का आईना होती है। आतिश के मिजाज में बेनियाजी और फ़क्र व दरवेशी बसी हुई थी। तवक्कुल व कनात, सब्र व शुक्र और गोशा नशीनी उनका शार था। वो एक साफ दिल, आज़ाद वज़ा और दरवेश सिफत इंसान थे। मनफात के लिए कभी किसी नवाब के दरबार से वाबस्ता होने का एहसान उठाना गवारा नहीं किया। मंजिले फ़क्र फना जाए अदब है गाफिल, बादशाह तख्त से यहाँ अपने उतर लेता है। करूँ मैं शुक्र इलाही कहाँ तलक आतिश, दरून साफ दिया पाक एहतिकाद किया। शगुफ्ता रहती है खातिर हमेशा, कनाअत भी बहारे बेखिजा है। काम रहने का नहीं बंद अपना, बंदा परवर है खुदावंद अपना। खुदा को अहले तवक्कुल हैं जानते राज़े, सहर के वास्ते हम शब को धर नहीं रखते। अखलाकी मौज़ूआत। आतिश के कलाम में अखलाकी मौज़ूआत के गौहर नायाब भी कदम कदम पर दिखाई देते हैं। कहीं इंसान को अमल पहम का दर्ज देते हैं और कहीं उसे आला अखलाकी मनसब पर फाइज होने की राह दिखाते हैं। अज़मत इंसानियत और एहतराम इंसानियत के भूले बिसरे सबक की याद दहानी उनके यहाँ बहुत नुमाया है। फ़राख़ गोरखपुरी ने कहा था कि आतिश तो गज़ल में ऐसे अखलाकी मज़ामीन का बादशाह है। नाक़िस है दोस्तदारी में कामिल नहीं है तू, दुश्मन से भी गुबार अगर दिल में रह गया। बारां की तरह लुत्फ़ व करम आम किए जा, आया है जो दुनिया में तो कुछ नाम किए जा। सरशम्मसा कटाइए पर दम न मारिए, मंजिल हजार सख्त हो हिम्मत न हारिए। ना तो भूखे हुए थे हम ना तो प्यासे पैदा, हो गए रोग ये दुनिया की हवा से पैदा। गदा ओ शाह बराबर है खाक के नीचे, लहद में साथ ये कसरे बुलंद बाम नहीं। ज़रबुल मसल अशार। आतिश के बेशुमार अशार ने अपनी इन्हीं गुनागुन खुसूसियात के सबब उर्दू ज़ुबान में ज़रबुल मसल की हैसियत इख्तियार कर ली है। आतिशी वो शायर हैं जिनके सबसे ज़्यादा अशार ज़बान ज़दे आमो ख़ास हैं और अपने तख्लीक़कार को उर्दू ज़बान व अदब में हयात ख़िज़र अता करते हैं। अब देखिए कुछ अशार मुलाहिज़ा कीजिए तो आपको आतिश का रंग अपने जोबन पर नज़र आएगा। सुन तो सही जहाँ में है तेरा फसाना क्या, कहती है तुझको खल्क़े खुदा गायबाना क्या। आए भी लोग बैठे भी उठ भी खड़े हुए, मैं जा ही ढूंढता तेरी महफिल में रह गया। दोस्तों से इस कदर सदमे हुए हैं जान पर, दिल से दुश्मन की अदावत का गिला जाता रहा। बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो एक कतराई खूना निकला। बयां ख्वाब की तरह जो कर रहा है, ये किस्सा है जबका के आतिश जवां था। मकसूम का जो है सो वो पहुंचेगा आपसे, फैलाइए न हाथ न दामन पसारिए। ज़मीनें चमन गुल खिलाती हैं क्या क्या, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। अब आखिर में कुछ नाक़दीन की आला मुलाहिज़ा फरमाइए कि उनकी शायरी में यानी आतिश की शायरी में लखनऊ के मिजाज और माशरे के रोशन और अच्छे अनासिर अपनी जुमला लताफ़तों समेत सिमट आए हैं। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला की राय है उनकी उस्ताद तबा ने शायरी में उन्हें लखनऊ के आम मजाक में रंगे होने के बावजूद एक इनफरादी शान बख्शी है। डॉक्टर अब्दुल्ला सिद्दीकी। आतिश ने इस तरह अशार कहे जैसे कोई बातें कहता है। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद। यहाँ पर आज का हमारा जो मुताला था अपने काम को पहुँचा। उम्मीद है कि आज के इस वीडियो लेक्चर से आतिश की शायरी के मुख्तलिफ पहलुओं से आपको आगाही हासिल हुई होगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इंशाल्लाह जल्दी आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। आप सेकेंडरी स्कूल के तालिब इल्म हो या कॉलेज के, आप डिग्री क्लास में ज़ेर तालीम हो
یا آپ کسی بھی پروفیشنل ادارے میں انٹری ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں، انگلش تمام ایگزامز اور ٹیسٹ کا لازمی حصہ ہے اور اب اس کی تیاری کرنا بے حد آسان ہے۔ ہمارا چینل ایزی انگلش بائی محمد رئیس انگلش گرامر کے مشکل ٹاپکس کو انتہائی آسان اور دلچسپ انداز میں پیش کرتا ہے اور ہر ٹاپک کے اختتام پر مختلف امتحانی پرچجات میں آنے والے سوالات حل کر کے بہترین عملی مشق کی سہولت بھی فراہم کرتا ہے۔ تفصیلی مطالعے اور مکمل مہارت کے حصول کے لیے ہمارے چینل ایزی انگلش بائی محمد رئیس کو وزٹ کیجیے۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ ہمارے تعلیمی معیار اور دلکش پیشکش کو ضرور پسند کریں۔